بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال تبارك وتعالى كما ورد في سورة الحجرات، قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلدكم من أعمالكم شيئا ان اللہ غفور رحیم. صدق اللہ العظیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اللہم ربنا الہمنا رشدنا واعصمنا من شرور انفسنا. اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللہم اجعلنا من عبادک المسلمین واجعلنا من عبادك المؤمنين واجعلنا من عبادك المحسنين آمین یا رب العالمین. حدیث جبرائیل کے ضمن میں پچھلی مرتبہ میں آپ کے سامنے اقرار باللسان، تصدیق بالقلب اور اعمال صالحہ کے ضمن میں گفتگو کر رہا تھا کہ آیا یہ تینوں چیزیں لازم و ملزوم ہیں یا نہیں. میں نے دو طبقات کا ذکر کیا تھا، ایک کرامیہ جو اب معدوم ہو چکے ہیں، اب ان کا وجود نہیں ہے، اس نام سے موجود نہیں ہے، اگرچہ مسلمانوں کے عوام جہلا کی اکثریت کے اندر آپ کو وہ بات مل جائے گی، اور وہ یہ ہے کہ صرف قول، صرف اقرار باللسان نجات کے لیے کافی ہے، تصدیق بالقلب بھی ضروری نہیں ہے، اور اعمال کا تو کوئی معاملہ ہے ہی نہیں، چاہے کوہ مالیہ جتنے گناہ بھی ساتھ ہوں اس اقرار باللسان کے وہ کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے. یہ کرامیہ ہے، اور میں نے آپ کو اس کے ذمن میں بتایا تھا کہ ایک حدیث جو موجود ہے اس سے بظاہر ان کے قول کو تقویت ملتی ہے. یہ حضرت انس سے مروی ہے رضی اللہ تعالی عنہ، ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم و معاذ ردیفہ علی الرحل فقال، ایک موقع پر حضور سواری پر تھے اور حضرت معاذ جو ہیں ان کے ساتھ ان کے پیچھے بیٹھے ہوئے تھے، تو حضور نے فرمایا کچھ اور باتوں کے بعد، ما من احد یشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ صدقا من القلب الا حرم اللہ حرم علیہ النار. دوسری حدیث یہ ہے، ان ابی ذر رضی اللہ تعالی عنہ، ما من احد قال لا الہ الا اللہ ثم مات علی ذالک الا دخل الجنہ. قلت وان زنا وان سرق قال وان زنا وان سرق. قلت وان زنا وان سرق قال وان زنا وان سرق. قلت وان زنا وان سرق قال ان زنا وان سرق على رغم انف ابی ذر. یہ بخاری کی روایت ہے. اب اگر صرف اس ایک روایت کو، اس روایت کو لیا جائے تو پھر تو واقعتاً کرامیہ کا موقف جو ہے وہ صحیح ہے، لیکن ظاہر بات ہے کہ ہم صرف ایک حدیث سے پورا استنباط نہیں کر سکتے، باقی احادیث بھی دیکھنی ہوگی، سینکڑوں دیکھنی ہوگی جن میں ایمان کے ساتھ عمل صالح کو بھی نجات کے لیے لازم قرار دیا گیا. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
اس اعتبار سے صرف اس ایک حدیث کو لے لینا غلط ہے، اور اس میں خطرہ کیا ہے؟ اگر اس حدیث سے استدلال کیا جائے تو ایمان بھی رسالت بھی ضروری ہے، کیونکہ یہاں تو یہ ہے کہ ما من احد قال لا الہ الا اللہ، صرف توحید، رسالت کا اقرار بھی نہیں. پھر باقی ایمانیات کتابوں پر، رسولوں پر، انبیاء پر، تو بالکل سرے سے زیر بحث نہیں آئیں گے. اس لیے اس حدیث کو مبنا یا مدار بنانا اپنی گفتگو کا اور نتائج کا وہ غلط ہے. البتہ اس کا مفہوم ایک ہے، اور وہ اس دوسری پہلی حدیث سے واضح ہو جاتا ہے، صدقم من القلب، اور شہادت دونوں چیزوں کی، یشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ، صدقم من القلب، دل کی صداقت اور گہرائی کے ساتھ اگر وہ گواہی دے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد اللہ کے رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، تو اس پر اللہ تعالیٰ آگ کو حرام کر دے گا. اب صدقہ من القلب میں قیامت مضمر ہے، جب دل سے بات کرے گا تو عمل بھی تو اس کے مطابق کرے گا، اللہ کو مانے گا تو اللہ کا حکام، صدقہ من القلب مانے گا تو اللہ کے حکام پر چلے گا. رسول کو اگر مانتا ہے صدقہ من القلب تو رسول کی پیروی کرے گا. لہٰذا وہ حدیث جو ہے وہ علیحدہ ہے، اور یہ جو میں نے بتائی آپ کو حضرت ابو ذر کی، وہ ایسی ہے کہ وہ ہمارے استدلال کی بنیاد نہیں بن سکتی. دوسرا طبقہ اشاعرہ کا، جن کے نزدیک اقرار لازم نہیں ہے، صرف دل کی گواہی کافی ہے. میں نے مثال دی تھی آل فرعون کے مومن کی، یکتم و ایمانہ، جو ایک خاص وقت تک اپنے ایمان کو انہوں نے چھپائے رکھا. وہ جب دربار میں ریزولوشن پیش کیا ہے فرعون نے کہ ذرنی اقتل موسیٰ، مجھے اب اجازت دو، پرمٹ بھی بتا اسیسینیٹ موزیس، تب وہ کھڑے ہوئے، انہیں سمجھا کہ اب یہ کرٹیکل مومنٹ ہے اور اس وقت اپنا حق کا اعلان کرنا چاہیے. تو میں بتا چکا ہوں آپ کو کہ قرآن مجید میں کسی بڑے سے بڑے رسول اور کسی بڑے سے بڑے نبی کی تقریر بھی اتنی مفصل نقل نہیں ہوئی ہے جتنی مومن آل فرعون کی. ان کا مقام یہ ہے، اور ان کی تقریر نے ایسا سما باندھا کہ فرعون بے بس ہو گیا. لیکن اس میں بھی ایک امکان پیش نظر رکھیے، ہو سکتا ہے کہ وہ جو صاحب مومن تھے آل فرعون میں سے، انہوں نے بالعموم تو اپنی بات کو خفیہ رکھا ہو، لیکن حضرت موسیٰ کو ان سیکریسی بتا دیا اور انہیں گواہ بنا لیا ہو، فشد بینا مسلمون، آپ گواہی دیجئے کہ میں مسلمان ہوں. یہ ہو سکتا ہے کہ مصلحتاً اعلان عام تو نہ کیا، لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام کو انہوں نے بتا دیا، واللہ اعلم. اب اس کے بعد دو طبقے ہمارے ہاں ایسے ہیں، مرجیہ اور احناف. احناف سے مراد امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اور ان کے پیروکار. ان دونوں کے نزدیک ایمان اقرار باللسان اور تصدیق بالقلب دونوں کے مجموعے کا نام ہے، لیکن عمل کا معاملہ علیحدہ ہے. علیحدہ کہہ رہا ہوں، ابھی صرف نوٹ کر لیجئے، وہ ایک ڈفرنٹ کیٹیگری ہے، اس کا تعلق ایمان سے نہیں ہے. اب اس میں پھر مرجیہ کہتے ہیں کہ عمل کا نجات سے سرے سے تعلق ہے، گویا کہ کرامیہ کے پاس پہنچ گئے ہو، بلکہ صرف تصدیق اور جو اقرار موجود ہو. میں پھر عرض کروں گا کہ چاہے اس نام سے آج ہمارے ہاں کوئی فرقہ موجود نہیں ہے، کوئی مسلک نہیں ہے کہ جو اس کا اعلان کرتا ہو، لیکن اگر آپ امت کی اکثریت کا تجزیہ کریں گے تو معلوم ہوگا کہ وہ اسی پر عمل کر رہا ہے. اعمال اچھے ہو جائے تو اچھی بات ہے، ورنہ اعمال پر دار و مدار نہیں. امام ابو حنیفہ، ان کے شاگرد اور ان کا جو پورا سلسلہ ہے پوری دنیا کے اندر، جو احناف بہت بڑی تعداد میں ہیں، حنفی مسلک کے لوگ، ان کا موقف بھی یہ ہے کہ ایمان نام ہے تصدیق اور اقرار کا، بس عمل اس کا حصہ نہیں ہے، عمل ایک جداگانہ کیٹیگری ہے. البتہ نجات کے ساتھ اس کا ایک تعلق ہے، یہاں نوٹ کر لیجئے، کرامی اس سے، مرجیہ سے جو فرق بنیادی واقع ہو گیا، وہ تعلق کیا ہے؟ اگر تو ایمان بھی دل میں تھا، تصدیق بھی تھی، اقرار بھی تھا دنیا میں، اور اعمال کا بھی جب وزن کیا گیا تو اس کے اندر نیکیوں کا پرڑا بھاری نکلا گناہوں سے، تو سیدھا جنت میں جائے گا. لیکن اگر تصدیق تو تھی اور اقرار بھی تھا، اعمال میں
گناہوں کا پلڑا بھاری ہوا تو وہ جہنم میں جائے گا، لیکن اپنے گناہوں کے بقدر سزا پا کر وہاں سے نکال لیا جائے گا ایمان کی بنیاد پر، جو ایمان اس کے دل میں تھا، اور جنت میں داخل کر لیا جائے گا۔ تو عمل کا تعلق تو ہوا، لیکن اس میں یہ ہے کہ وہ بات نہیں ہے جو اب آگے میں بیان کر رہا ہوں، جو اور جو گروہ ہیں ان کا تعلق ہے۔ اس کے بعد یہ آتے ہیں، چار گروہ ہمارے ہاں ایسے ہیں جن کے نزدیک عمل صالح بھی ایمان کا جز ہے۔ ان میں سب سے نمایاں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ، سید المحدثین، جیسے امام ابو حنیفہ سید الفقہا ہے، ان کے ساتھ ہی امام مالک بھی ہیں، امام شافعی بھی ہیں، امام احمد ابن حنبل بھی ہیں، گویا کہ ائمہ اربعہ میں سے بھی تین جو ہیں اس رائے کے قائل ہیں کہ ایمان کا جزء ہے عمل صالح۔ اس کے علاوہ اس میں معتزلہ ہیں اور شیعہ ہیں، اور آخری درجے میں خوارج ہیں۔ البتہ اب ان میں سمجھیے ان میں فرق کیا ہے۔ خوارج کہتے ہیں کہ ایمان گناہ کی بنیاد پر، خاص طور پر گناہ کبیرہ سے انسان ایمان اسلام دونوں سے نکل گیا، مرتد قرار پایا، واجب القتل۔ ان کی گمراہی پر امت کا اتفاق ہے، بلکہ وہ گمراہی نہیں، کفر پر، جو وہ دائرہ اسلام سے خارج ہو۔ معتزلہ اس کے آس پاس ہے کہ گناہ کی بنیاد پر، گناہ کبیرہ خاص طور پر، ایک انسان ایمان سے بھی نکل جاتا ہے، اسلام سے بھی نکل جاتا ہے، لیکن کافر نہیں ہوتا، لہذا وہ مرتد نہیں شمار ہوگا، وہ واجب القتل نہیں ہوگا، مباح الدم نہیں ہوگا، مباح المال نہیں ہوگا۔ اب اس پہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ جب ایمان سے بھی نکل گئے، اسلام سے بھی نکل گئے، تو پھر کہاں ہے وہ؟ اسلام اور کفر کے درمیان تو کوئی نو مینز ایریا نہیں ہے، کوئی بفر زون نہیں ہے، نو گرے ایریا۔ کفر اسلام، اس کی تو سرحدیں ملی ہوئی، یا ادھر یا ادھر۔ تو اس اعتبار سے معتزلہ کا موقف جو ہے مبہم بھی ہے، غیر معقول بھی ہے، غیر منطقی بھی ہے۔ البتہ امام المحدثین اور ائمہ ثلاثہ، ان کا جو موقف ہے وہ یہ ہے کہ ایمان اور عمل صالح لازم و ملزوم ہے، عمل صالح جو ہے وہ ایمان کا جز ہے، لیکن گناہ کبیرہ سے کوئی شخص نہ ایمان سے نکلتا ہے نہ اسلام سے نکلتا ہے۔ وقتی طور پر جب کہ وہ گناہ کر رہا ہوتا ہے، ایمان اس کے دل سے نکل کر اس کے اوپر منڈلاتا ہے اور پھر واپس آ جاتا ہے۔ یہ موقف ہے امام بخاری اور ائمہ ثلاثہ کا۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب میں باقی تفصیل میں نہیں جانا چاہتا، ہمارے نزدیک دو ہی ایسے ہیں موقف جن کے اوپر گفتگو کرنی ضروری ہے، اس لیے کہ ہمارے ہاں اب نہ تو کوئی معتزلہ میں سے کوئی موجود ہے جو اپنے آپ کو خود کہتا ہو کہ میں معتزلی ہوں، وہ گئے، ختم ہوئے، نہ مرجیہ میں سے کوئی موجود ہے جو اپنا اقرار کرتا ہو کہ میں مرجیہ میں سے ہوں، نہ کرامیہ میں سے کوئی ہے، میں اہل سنت تک اپنی بات کو محدود رکھنا چاہتا ہوں۔ ان میں سے ہمارے ہاں دو ہی طبقے ہیں، یا حنفی ہیں یا اہل حدیث ہیں۔ اہل حدیث کے نزدیک سب سے بڑی حجت، سب سے بڑی جو ہے دلیل، مصحیح بخاری، اور اہل سنت کے نزدیک فقہا کے، جو حنفی کے نزدیک فقہا کے امام ابو حنیفہ ہیں، اگرچہ ان کی جو فقہ ہے اس میں ان کے فتاوی بھی کچھ شامل ہے، لیکن زیادہ تر وہ قاضی ابو یوسف اور امام محمد ان کے دو شاگردوں کے فتاوی پر مشتمل ہے۔ تو ان دونوں کے موقف کے اندر تطبیق کیا ہوگی، یہ ہمیں سمجھنی ہوگی۔ دیکھیے یہ بہت باریک نقطہ ہے اور بہت اہم ہے، اور اس سے وہ ڈائلما جو ہے وہ ریزالو ہوتا ہے، کیونکہ اگر ذرا تجزیہ کیا جائے تو امام ابو حنیفہ جب کہتے ہیں کہ ایمان جو ہے تصدیق اور شہادت یا اقرار کرنا ہو،
اب تجزیہ کیجئے، دنیا میں تصدیق کو تو ویریفائی کیا ہی نہیں جا سکتا، لہذا دنیا کی حد تک ایمان گویا کہ اس موقف کے اندر صرف اقرار پر مبنی ہے. اور امام ابو حنیفہ کا موقف جو ہے یہ بہت واضح ہے کہ گناہ کبیرہ سے بھی کوئی شخص کافر نہیں ہوتا، اسلام سے نکلتا ہے نہ ایمان سے نکلتا ہے، وہ مسلمان ہی رہتا ہے. اور یہ ایمان جو ہے ان کے نزدیک، جہاں تک تو اسینشل ایمان کا تعلق ہے، تصدیق، نفس سے تصدیق، وہ تو برقرار رہتی ہے جامد حیثیت میں، نہ اس میں اضافہ ہوتا ہے نہ کمی ہوتی ہے، لیکن اپنی ایمان میں جو حدت اور شدت ہے اس میں کمی یا بیشی ہو سکتی ہے. چنانچہ امام ابو حنیفہ کا موقف کو عام طور پر بیان کیا جاتا ہے ان الفاظ میں، الایمان قول لا یزید ولا ینقص، ایمان تو قول کا نام ہے، وہ نہ گھٹتا ہے نہ بڑھتا. جبکہ امام بخاری کا موقف کیا ہے، الایمان قول وعمل، ایمان قول اور عمل دونوں کے مجموعے کا نام، وہ یزید و ینقص، وہ گھٹتا بھی ہے بڑھتا بھی ہے. تو بظاہر احوال اور بظاہر الفاظ یہ دونوں موقف جو ہیں یہ یوں سمجھیے کہ ایک دوسرے کی ضد ہیں، کامل ضد، مکمل ضد، ریکنسائلیبل ہے ہی نہیں، لیکن ہیں دونوں 100% صحیح. آپ حیران ہوں دونوں 100% درست کیسے ہو سکتے، محل اور مقام جدا ہے. امام ابو حنیفہ فقیہ ہیں، وہ ایمان کے قانونی پہلو پر بات کر رہے ہیں، قانونی ایمان جس کی بنیاد پر دنیا میں کوئی شخص مسلمان سمجھا جاتا ہے، وہ میں آپ کو بتا چکا ہوں سورہ نساء کی آیت سے بھی کہ عین اس وقت جبکہ کوئی شخص آپ باہر نکلے ہوں، کوئی شخص اپنے اسلام پہ اقرار کر دے، آپ نہیں کہہ سکتے کہ تو مومن نہیں، دستہ مومن ہے. اور جو حضرت اسامہ ابن زید کا واقعہ میں آپ کو سنا چکا ہوں کہ مقابلہ دو بدو ہو رہا ہے اور کافر جو ہے جب بالکل زیر ہو گیا، اس نے سمجھا کہ اب میرے لیے بچاؤ کی کوئی شکل نہیں، اس نے کلمہ شہادت پڑھ لیا. حضرت اسامہ نے سمجھا، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہم میں سے بھی کوئی ہوتا تو یہی سمجھنا، یہ تو صرف اس نے ہیلا کیا، بہانہ کیا جان بچانے کے لیے، لہٰذا اپنی تلوار نہیں روکی، گردن اڑا دی. اس کے بعد حضور نے سرزنش فرمائی کہ اسامہ قیامت کے دن کیا کرو گے جب یہ کلمہ شہادت تمہارے خلاف استغاثہ لے کر آئے. اس اعتبار سے اور فقہا کے نزدیک، اب اعمال میں چوٹی کے اعمال جو ہے نماز، روزہ، حج، زکات، اسلام کے ارکان ہیں، ان پر بھی عمل نہ کرنے کی بنیاد پر کوئی کافر نہیں ہوتا، ہاں انکار کر دے گا تو کافر ہو جائے گا. نماز پڑھتا نہیں ہے، اب اس میں پھر مختلف فقہا کا یہ ہے کہ اس کے ساتھ کیا کیا جائے، کوئی تاثیر کی جائے، اسے تکلیف دی جائے، توبہ پر مجبور کیا جائے، اسے قید کیا جائے، اور یہ کہ ایک بعض لوگوں کا خیر کہ اسے مارا بھی جا سکتا ہے، اس لیے کہ ایک حدیث یہ ہے کہ الفرق و بین الاسلام والکفر الصلاۃ، کفر اور اسلام کے درمیان جو تفریق ہوتی ہے، جو لائن ہے، حد فاصلے، وہ نماز ہے. اس کی بنا پر کچھ حضرات کی رائے یہ ہے کہ قتل بھی کیا جا سکتا، لیکن وہ بھی تاثیرت مرتد سمجھ کے نہیں، جیسے شادی شدہ زانی کو قتل کیا جائے گا رجم کے ذریعے سے، کیونکہ اسے مرتد تو ہم نہیں مانتے، چور کا ہاتھ کاٹا جائے گا تاثیر کے اعتبار سے، سزا کے طور پر. تو اس اعتبار سے امام ابو حنیفہ کے نزدیک اور فقہ حنفی، فقہ احناف کے نزدیک جو ہے معاملہ کیا ہوتا ہے کہ الایمان قول، یہ تجزیے کی بات کر رہا ہوں، ورنہ ان کا قول یہ ہے کہ تصدیق و قول، لیکن تصدیق کی دنیا میں ویریفیکیشن ممکن ہی نہیں ہے، تو لہذا قانونی سطح پر تو ظاہر بات ہے کہ صرف قول رہ گیا، عمل کی بنیاد پر تکفیر نہیں ہوگی. بعض اعمال ایسے ہیں جیسے کہ کوئی شرک جلی کر رہا، کسی بت کو سجدہ کر رہا ہے، وہ تو تکفیر ہو جائے گی، لیکن عام طور پر اعمال کی بنیاد پر تکفیر نہیں ہوگی. گناہ کبیرہ کا مرتکب بھی کافر نہیں ہے، وہ مسلمان ہی رہتا. اور یہ اسلام جو ہے یہ ایک جامد حالت میں ہے، نہ گھٹتا ہے نہ بڑھتا ہے. اس کا مطلب کیا ہے کہ اس اسلام کی بنیاد پر یا قانونی ایمان کی بنیاد پر جو دنیا میں ایک شخص کو سٹیٹس حاصل ہوتا ہے، ہی از اے مسلم،
یہ لیگل سٹیٹس ہے، کانسٹیٹیوشنل سٹیٹس ہے، اس میں نہ اضافہ ہوگا نہ کمی ہوگی۔ نیک اعمال سے اس کا سٹیٹس اونچا نہیں ہوگا، برے اعمال سے اس کا سٹیٹس نیچا نہیں ہوگا، وہ تو ایک ہی سطح پر رہے گا۔ خواہ مسلمان ہے تو اس کے سارے حقوق، اگر فاسق و فاجر ہے تو اس کے حقوق میں کوئی کمی نہیں ہو جائے گی، البتہ وہ اپنے فسق و فجور کی سزا اللہ کے یہاں پائے گا، دنیا میں وہ مسلمان سمجھا جائے گا، اور قانونی اور دستوری سطح پر المسلم و کفر لکل مسلم، امام ابو حنیفہ کا قول ہے، بہت اونچا اور بہت اہم قول ہے، ہر مسلمان دوسرے مسلمان کے برابر ہے، جس کی ایک مثال سادہ ترین جو میں دیا کرتا ہوں، الحمدللہ کہ اس ایشو پر اللہ تعالیٰ نے آج سے 30-35 سال پہلے مجھے انشراح صدر عطا کر دیا تھا، اس پر میں نے مفصل گفتگویں تقریریں کی ہیں، اور پھر میری کتاب جو ہے میں نے ذکر کیا حقیقت ایمان کا، اس پر گفتگو تفصیل سے ہو چکی ہے۔ دیکھیے مثال کیا ہے، ایک شخص ہے، اس کے دو بیٹے ہیں، ایک بہت مومن ہے، متقی ہے، تہجد گزار ہے، پابند شریعت ہے، ایک فاسق و فاجر ہے، نماز پڑھتا ہی نہیں، یا پڑھتا تو کٹوا نماز پڑھتا، گڑھے دار نماز پڑھتا ہے، وغیرہ وغیرہ، فرض کیجئے کہ وہ کوئی شراب بھی پی لیتا ہے کبھی کبھی، کافر تو نہیں ہو جاتا۔ اب اگر وراثت ہوگی، باپ فوت ہو گیا، تو کیا متقی کو زیادہ حصہ ملے گا اور فاسق و فاجر کو کم ملے گا؟ یہ ایک لیگل سٹیٹس ہے، اٹ ریمینز اسٹیشنری، جامد ہے، اس میں نہ کوئی اضافہ ممکن ہے نہ کوئی کمی ممکن ہے۔ اور اسی سے آج کے دور میں ایک بہت بڑا اہم مسئلہ ہے کہ اسلامی ریاست اگر اللہ کرے قائم ہو جائے، ظاہر بات ہے اس میں حکومت بنانے کے لیے تو الیکشن کا کوئی نہ کوئی طریقہ تو اختیار کرنا پڑے گا، مشاورت۔ اب مشاورت جو ہے خلفاء کے دور میں، خلافت راشدہ کے دور میں یہ تھی کہ قبائلی چونکہ معاشرہ تھا، قبیلوں کے سرداروں نے بیٹھ کر مشورہ کر لیا، بس کافی ہو گئے۔ اب آج تو وہ قبائلی معاشرہ نہیں، تو آنکھوں منتخب کرنا ہوگا کہ اس کا سربراہ جو ہے، خلیفہ وقت جو بھی ہوگا، وہ آسمان سے تو نازل نہیں ہوگا، وہ کوئی نبی تو نہیں ہوگا، رسول تو نہیں ہوگا۔ اب اس کے انتخاب میں حق دینا صرف متقیوں کا کام ہوگا، یا اس میں فاسق مسلمان بھی حق رائے دے سکتے ہیں؟ یہ بڑا مسئلہ ہے، لوگوں کے ذہنوں میں شاید یہ کہ مسجدوں میں رجسٹر کھول دیے جائیں گے، پنج وقتہ نماز کی حاضری لی جائے گی، پھر جو ہے وہ دیکھا جائے گا کس کا کیا معاملہ ہے، تب اس کو ووٹ کا، یہ تو نہیں ہونے والا۔ لیگل اینڈ کانسٹیٹیوشنل رائٹس میں متقی اور فاسق بالکل برابر۔ اور ہمارے ہاں فزیولوجی میں ایک رول کہلاتا ہے آل اور نن لا، کوئی چیز ہوگی تو پوری ہوگی، نہیں ہوگی تو زیرو ہوگی، کبھی نہیں ہوگی، اس میں کبھی بیش نہیں ہوگی، ہے تو پوری ہے، نہیں ہے تو بالکل نہیں، آل اور نن، یہ لا ہے یہاں۔ اسلام ہے تو سارے حقوق ہیں، اور اسلام نہیں ہے تو اب سارے حقوق ختم ہو گئے، وہ اسلام کی سند سے باہر نکلا، کافر ہوا، مرتد ہوا، عیسائی ہوا، کچھ اور ہو گیا، اب اس کے مسلمان کی حیثیت سے حقوق ختم ہو گئے۔ اب اس کے نکاح میں کوئی مسلمان خاتون تھی تو نکاح فسخ ہو گیا، وہ مسلمان باپ کی وراثت میں سے حصہ پائی نہیں سکتا، کم کا سوال نہیں، زیرو۔ یہ ہے اصل میں اہمیت، اور امام ابو حنیفہ کا موقف کس جگہ پر قائم ہے، جبکہ امام بخاری کا موقف حقیقی ایمان، یقین قلبی والا ایمان اس پر ہے۔ یہ یقینی ایمان جو ہے، اس میں عمل خود بخود اس کے تابع ہو جائے گا، بہت بڑی منطقی بات ہے، وہ یقین ہی کیسا ہوا جس کے تابع عمل نہ ہو؟ یقین تو بہت دور کی بات ہے، گمان غالب بھی ہوتا ہے تو آدمی اس عمل کے تابع ہو، اس کا عمل اس کے تابع ہو جاتا ہے۔ سب کو معلوم ہے ہر سانپ جو ہے وہ زہریلا نہیں ہوتا، کیا پتا یہ کمبخت زہریلا ہو تو آپ بچ جائیں کہ نہیں اس سے، چاہے ظاہر بات ہے یقین نہیں کہ زہریلا ہے، بہت سے سانپ ہوتے ہیں زہریلے ہوتے ہیں۔ اب ہمارے ہاں چوہا خور جو ہے سانپ مشہور ہے، وہ چوہوں کو بس تلاش کرتے ہیں، چوہوں کو ہڑپ کرتے ہیں، چوہوں ان کی خوراک ہے، وہ کاٹتے واٹتے نہیں ہیں، سانپ انسانوں کو نہیں کاٹتے، کاٹے بھی تو ان میں زہر نہیں ہوتا، لیکن گمان ہے غالب، کیا پتا، بلکہ تو غالب بھی نہیں، ایک گمان ہے۔ تو اس اعتبار سے یہ انسیپریبل ہے،
اسی لیے میں نے سورۃ العصر پڑھی آج. اور قرآن مجید میں جہاں بھی ایمان کا ذکر آیا ہے ساتھ عمل کا ذکر ہے. وَالتِّينِ وَالزَّيْتُونِ وَطُورِ سِينِينَ وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينِ لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَلَهُمْ أَجْرٌ غَيْرُ مَمْنُونٍ وَالْعَصْرِ إِنَّ الْإِنسَانَ لَفِي خُسْرٍ إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ. اس اعتبار سے وہ جو یقین والا ایمان ہے اس کا جزو لا ینفک ہے عمل صالح. یہ ہے موقف امام بخاری اسد فیصد دوسرے. اچھا یہ یقین والا ایمان جو ہے یہ اسٹیشنری نہیں ہوتا, یہ گھٹتا بھی ہے بڑھتا بھی, اور اعمال کی بنا پر اس کی نفی بھی ہوتی ہے. بے شمار احادیث ہیں, لا یزنی زانی ہی نہ یزنی وہ مومن, کوئی زانی حالت ایمان میں زنا نہیں کرتا, جب زنا کر رہا ہے وہ مومن نہیں ہے. لا یسرق السارق ہی نہ یسرق وہ مومن, کوئی چور حالت ایمان میں چوری نہیں کر سکتا ہے, پھر وہ ایمان ہی کیا, وہ دھیلے کا نہ ہوا, کیا قدر و قیمت اس ایمان کی. آم کا وہ درخت جو آم اس میں لگتا ہی نہ ہو کیا کریں گے اسے, اسے کاٹو اور لکڑی جلا اس کی. وہ ایمان جو ہے دھیلے کا نہیں ہے, جس میں عمل صالح کے برگ و بار نہ لگے, پھول نہ لگے, پھل نہ لگے. ولا یشرب الخمر حین یشرب وهو مؤمن, اور کوئی شخص حالت ایمان میں شراب نہیں پیتا. یہ تو ہوئے بڑے گناہ, زنا اور شراب خوری. اب آپ دیکھیے ایک معمولی سی کج خلقی, اس پر کتنی نفی کی ہے ایمان کی حضور نے صلی اللہ علیہ وسلم. واللہ لا یومن واللہ لا یومن واللہ لا یومن, تین مرتبہ قسم کھا کر کہہ رہے ہیں خدا کی قسم وہ شخص مومن نہیں, خدا کی قسم وہ شخص مومن نہیں, خدا کی قسم وہ شخص مومن نہیں. اب آپ اندازہ نہیں کر سکتے, صحابہ کانپ گئے ہوں گے, کون ہے وہ بدبخت انسان جس کے بارے میں یہ بات کہی جا رہی. قیل من یا رسول اللہ, پوچھا گیا حضور کون. نہ پریپیئر فار دی شوک, نہ زنا ہے, نہ یہاں پر چوری ہے, نہ شراب نوشی ہے, بلکہ کیا ہے. الذی لا یامن جارہ بوائقہ, وہ شخص کے جس کی ایذا رسانی سے اس کا پڑوسی چین میں نہیں ہے, بد اخلاق سب سے پڑوسی اس سے تنگ ہے, بیزار, ڈرتے بھی, گنڈا ہے, اس سے انسان ڈرتا ہے, بچ کر رہتا ہے. وہ شخص مومن نہیں ہے, ہرگز مومن نہیں ہے, ہرگز مومن نہیں ہے. اب ہمارے فقہا جب اس کا ترجمہ کریں گے اس حدیث کا تو لفظ ایڈ کر دیں گے خدا کی قسم اس شخص کا ایمان کامل نہیں ہے, خدا کی قسم اس شخص کا ایمان کامل نہیں ہے, کیونکہ ایمان کی نفی جو ہے امام ابو حنیفہ کے موقف کی نفی ہو جاتی ہے. لیکن آپ سوچئے اس حدیث میں جو زور ہے اس کا تو دھیلا ہو گیا جب آپ نے کہا کہ ایمان کامل کی نفی ہے یہ. تو بھائی ایمان کامل تو کسی کو نصیب ہوتا ہے, کس کس کو نصیب ہوتا ہے. لہذا وہ جو آدمی کانپ جاتا ہے اس حدیث کو سن کر, لرز اٹھتا ہے, جو اس کا اصل مقصد ہے وہ تو ختم ہو جائے گا. لہذا اسے اس کی حالت پر برقرار رکھو, مومن نہیں ہے لیکن یہ نہیں ہے کہ وہ کافر ہو گیا, وہ مرتد ہو گیا, وہ واجب القتل ہو گیا. یہ اصل میں معاملہ جو ہے یہ تو خوارج کا ہے, ہمارا تو نہیں ہے. یا بہت لگا ہے کہ وہ ایمان اسلام دونوں سے نکل گیا. یہ ایمان جیسا میں نے آپ کو بتایا اس کی نفی ہو جاتی ہے اعمال کی بنیاد پر, اور اس کے اندر کمی بیشی ہوتی رہتی ہے. اب میں آپ کو دو آیتیں سنا رہا ہوں, تین آیتیں. سورہ احزاب کا نقشہ میں آپ کے سامنے کھینچ دوں, بہت بڑا کریٹیکل مومنٹ تھا, 12,000 کا لشکر مدینہ کو گھیرے پڑا تھا تین طرف سے, چوتھی طرف حرات تھے. وہ اگر جو آپ وہاں گئے ہیں دیکھا ہوگا, وہ سیاہ چٹانیں جو ہوتی ہیں پھسلواں, ان پر نہ گھوڑا چل سکتا تھا نہ اونٹ, تو ادھر سے تو گویا کہ حفاظت تھی, لیکن تین طرف جو تھے ان میں لشکر پڑا ہوا, اور کئی کئی دن کا فاقہ, کھانے کو کچھ نہیں.
تو یوں سمجھیے کہ ایمان کی آخری درجے میں مسلمانوں کی آسمائش ہو گئی. نتیجہ کیا نکلا؟ منافقین کا نفاق ان کی زبانوں پر آ گیا، دلوں سے نکل کر زبانوں پر. کیا کہا انہوں نے؟ قرآن میں آیا ہے سورہ احزاب میں، ما وعدنا اللہ ورسولہ الا غرورا، ہمیں تو اللہ اور اس کے رسول نے جھوٹے سبز باغ دکھا کر، جھوٹے وعدے کر کے مروا دیا. اللہ کے رسول نے تو کہا تھا کہ قیصر و کسریٰ کے خزانے تمہارے قدموں میں ہوں گے، اے سراقہ میں کسریٰ کے کنگن تمہارے ہاتھ میں دیکھ رہا ہوں. اور یہ کیا ہو رہا ہے؟ اب یہ ما وعدنا اللہ ورسولہ الا غرورا، تو جس نفاق کو وہ چھپائے ہوئے زبان پر، اس کے برعکس اسی کیفیت، سچویشن از دی سیم، لیکن ریئیکشن یا رد عمل کس قدر مختلف ہے. ولما رأى المؤمنون الأحزاب، جب اہل ایمان نے دیکھا ان لشکروں کو چاروں طرف سے گھیر کر پڑے ہیں، قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله، انہوں نے کہا یہی تو ہے جس کا وعدہ کیا تھا ہم سے اللہ اور اس کے رسول نے. اب ان کے سامنے وہ آیات تھی جن میں اللہ نے کہا تھا ہم آزمائیں گے تمہیں، وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. یہ تو مدنی دور کے شروع میں کہہ دیا تھا، تیار ہو جاؤ، کمر کس لو، بڑے بڑے امتحانوں میں سے گزرنا پڑے گا، فقر و فاقہ سے آزمائیں گے تمہیں، جانے اور مال کے نقصان سے تمہیں آزمائیں گے، آزمائیں گے، جانے دینی پڑیں گی. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ لَازِمًا آزمائیں گے، بشئی من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات وبشر الصابرین. اور اے نبی بشارت دے دیجئے صبر کرنے والوں. تو یہاں اہل ایمان کیا کہہ رہے ہیں؟ لما رأى المؤمنون الاحزاب قالوا هذا ما وعد الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم الا ایمانا وتسلیما. اور اس کیفیت نے نہیں اضافہ کیا ان میں مگر ایمان اور تسلیم کا، ایمان کا اضافہ ہو گیا، اہل ایمان کا ایمان بڑھ گیا ہے، اہل نفاق کا نفاق ان کی زبانوں پر آ گیا ہے. آزمائش کا یہ نتیجہ ہوتا ہے، امتحان میں کوئی فیل ہوتا ہے وہ پاس ہوتا ہے. عند الامتحان یکرم المرء و یوہان، کہاوت ہے، امتحان کے موقع پر یا تو کسی انسان کی عزت کی جاتی ہے یا پھر وہ ذلیل ہو جاتا ہے، ناکام ہو گیا، فیل ہو گیا. اور آیت سنیے، یہ سورہ انفال کی آیت ہے، انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم اياته زادتهم ايمانا وعلى ربهم يتوكلون. حقیقی مومنین کا معاملہ تو یہ ہے کہ جب اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے ان کے دل لرزنے لگتے ہیں خشیت سے، خوف سے، اس کے سامنے کھڑے ہونا ہے، جواب دہی کرنا، اس کا تصور کرتے جو ہے انسان کے رونگٹے کھڑے ہوتے ہیں. اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم آیاته، اور جب انہیں اس کی آیات پڑھ کر سنائی جاتی ہیں، زادتهم ایمانا وعلى ربهم يتوکلون، تو ان کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے. آپ قرآن پڑھیں گے آپ کے ایمان میں اضافہ ہوگا، آپ خود محسوس کریں گے. کسی دینی محفل میں بیٹھیں گے، اہل ایمان کی مجلس میں بیٹھیں گے، آپ خود محسوس کریں گے کہ ایمان کا اضافہ ہوا. اور آپ کسی غافلین اور ایسے ہی اوباش لوگوں کی صحبت میں کچھ دیر گزاریے، آپ کو خود محسوس ہوگا کہ اگر کوئی پونجی تھی ایمان کی تو اس میں کمی ہو گئی. تو یزید و ینقص، یہ ایمان جو ہے قلبی ایمان، یہ جامد شے نہیں ہے، یہ عمل صالح کے ساتھ بڑھتا ہے، گناہوں کے ساتھ گھٹتا ہے، اور گناہ انسان کا احاطہ کر لے تو ختم ہو جاتا ہے. بلا من کسب سیئتا واحاطت به خطیئته فاولئک اصحاب النار هم فیها خالدون. یقیناً جس شخص نے ایک بڑا گناہ کمایا، جان بوجھ کر کیا، اور اس کے گناہ نے اس کا احاطہ کر لیا، وہ خلود فی النار، جہنم. اب جہنم جو ہے وہ تو کافروں کے لیے، خلود فی النار، ایک جہنم اس کے لیے بھی ہو سکتی ہے. وہ جو رائے ہے احناف کی کہ اگر ایمان ہے لیکن اعمال صالحہ کا پردہ ہلکا ہے اور گناہوں کا پردہ بھاری ہے تو جہنم میں جائیں گے، سزا پا کے نکلائیں گے. لیکن یہاں کہا خلود، بلا من کسب سیئتا واحاطت به خطیئته
فَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ، اس میں رہیں گے ہمیشہ ہمیشہ. تو اعمال سے ایمان گھٹتا ہے، اور اعمال خراب کی، اور اعمال خراب کی، اور اعمال خراب، اور اعمال خراب، یہاں تک کہ اگر اعمال سیئہ نے آپ کو گھیر لیا، احاطت بہ خطیئتہ، تو ایمان ختم ہو جائے گا، زیرو ہو جائے گا. اسی لیے علماء میں ایک بات، ایک قول ہے جو کہا جاتا ہے، بہت بلیغ قول ہے، المعاصی مرید الکفر. یہ جو گناہ ہوتے ہیں یہ ڈاک ہوتی ہے کفر کی، کہ گویا کے خطوط آتے چلے جا رہے ہیں کفر کے، آپ گناہ کر رہے ہیں، ایک فرصت ہوتے ہوتے وہ گناہ ختم ہو جائے گا. اور آیت سنیے، یہ سورہ توبہ کی آیت ہے، یہاں منافقین کا نقشہ کھینچا گیا، حضور کی محفل میں ہوتے تھے. وَإِذَا مَا أُنزِلَتْ سُورَةٌ فَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ أَيُّكُمْ زَادَتْهُ هَذِهِ إِيمَانًا. جب کوئی سورت نازل ہوتی ہے، نئی سورت نازل ہوئی، اب وہ استہزاء کے طور پر ایک دوسرے کے کہتے ہیں، بھائی تم میں سے کس کا ایمان بڑھ گیا، استہزائیہ، کیونکہ ان کے ایمان میں تو اضافہ ہونے کا سوال ہی نہیں، وہاں ایمان ہے ہی نہیں، اضافہ کس چیز میں ہوگا. وَإِذَا مَا أُنزِلَتْ سُورَةٌ فَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ أَيُّكُمْ زَادَتْهُ هَذِهِ إِيمَانًا فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا فَزَادَتْهُمْ إِيمَانًا. تو جو لوگ اہل ایمان ہوتے ہیں ان کے ایمان میں لازماً اضافہ کرتی ہے وہ سورت، جو وحی بھی آتی ہے، جو نئی سورت آئی ہے، جو قرآن کی آیات اتری ہے. هُوَ الَّذِي يُنَزِّلُ عَلَىٰ عَبْدِهِ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ لِيُخْرِجَكُم مِّنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ. اللہ وہ ہے جس نے اپنے بندے پر صلی اللہ علیہ وسلم جو نازل فرما رہا ہے اپنی آیات بینات، تاکہ ان کے ذریعے سے تمہیں اندھیروں سے نکال کر روشنی میں لے آئے. تو یہ اصل میں تطبیق جو ہے یہ بہت ضروری ہے، اور اس کا ہمیں فائدہ کیا ہوتا ہے کہ وہ جو احادیث ہیں جن میں انذار کا پہلو ہے، اب مثال کے طور پر حدیث ہے عبداللہ ابن مسعود سے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کہ جب کسی کی وہ اللہ تعالیٰ کسی رسول کو بھیجتا رہا ہے تو اس کے کچھ نہ کچھ حواری ہوتے تھے یا اصحاب ہوتے تھے. ما بعث اللہ من نبی قبلی فی قومہ الا کانوا له اصحابا و حواریون. وہ اصحاب اور حواری کیا کرتے تھے، یا خزون اب سنت ہی و یقتدون اب امر ہی، اپنے رسول کی سنت کو پکڑ لیتے تھے اور اس کے حکم پر چلتے تھے. ثم انہا تخلف من بعدہم خلوف، اس کے بعد ہمیشہ ایسا ہوا، زوال آیا، ہمارے ہاں بھی آیا، صحابہ کا دور، تابعین کا دور، تبع تابعین کا دور، اس کے بعد جو بھی گراوٹ شروع ہوئی ہے، تو اس کے بعد ایسے ناخلف پیدا ہوتے رہے ہر امت میں، ہر امت میں. یقولون ما لا یفعلون و یفعلون ما لا یوبرون. ان کی کیا کیفیت ہے کہ جو کہتے ہیں وہ کرتے نہیں، اور کرتے وہ ہیں جس کا حکم ہی نہیں ہوا، بدعات، رسومات، تیجے ہو رہے ہیں، دسویں ہو رہے ہیں، بیسویں ہو رہے ہیں، چالیسویں ہو رہے ہیں، برسیاں ہو رہے ہیں. بھائی کس نے بتایا تم، اللہ اس کے رسول نے تو یہ باتیں نہیں بتائی، صحابہ کا تو یہ عمل نہیں تھا، اس حوالے سے جو کہا نہیں وہ کر رہے ہیں، اور جو سنت ہے وہ ترک کر دی، اور جو کہہ رہے ہیں وہ کر نہیں رہے. اب دیکھیے، اب امت کے اندر، عوام کے اندر تین طبقات پیدا ہو جائیں گے. فمن جاہدہم بیدہی فہو مومنون، جو شخص تو ایسے لوگوں کے خلاف طاقت کے ساتھ جہاد کرے گا وہ مومن ہوگا. وَمَنْ جَاهَدَهُمْ بِلِسَانِهِ فَهُوَ مُؤْمِنٌ، اور جو شخص ان کے خلاف جہاد کرے گا زبان سے، غلط بات کو غلط کہے گا، وہ بھی مومن ہے. وَمَنْ جَاهَدَهُمْ بِقَلْبِهِ فَهُوَ مُؤْمِنٌ، اور جو شخص اپنے دل کے ذریعے سے جہاد کرے گا، نفرت رکھے گا شدید، یہ دل کا جہاد ہے، فَهُوَ مُؤْمِنٌ، وہ بھی ایک درجے میں مومن ہے. ولیسا ورا ذالک من الایمان حبۃ خردل، اس کے بعد اگر نفرت بھی ختم ہو گئی
تو پھر ایمان رائی کے دانے کے برابر بھی نہیں. یہ نفی مطلق ہو رہی ہے انسان کے طرز عمل کی. ایمان اگر ہوگا تو کم سے کم بہت مجبور ہیں, کیا کریں, حالات خراب ہیں, زبانوں پر تالے پڑے ہوئے ہیں, حق بات کہنے سے زبانیں کھینچ لی جاتی ہیں, خاموش ہے, دل میں نفرت ہے, تب مومن تو ہے. اس سے آگے یہ ہے کہ زبان کھولو, کہو تو صحیح, تکلیف آتی ہے تو آئے. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. یہ کاہے کے لیے, یہ شاعری ہے, یہ اللہ کا کلام ہے. اور اس سے بھی آگے بڑھو, طاقت بناؤ, قوت بناؤ اور ٹکرا جاؤ ان سے. یہ صورتحال جو ہے اگر نہیں کرتے, پہلا درجہ, دوسرا درجہ, تیسرے درجے میں سے بھی گئے, تو وَلَيْسَ وَرَاءَ ذَٰلِكَ مِنَ الْإِيمَانِ حَبَّةُ خَرْدَلٍ, تو اس کے بعد تو ایمان رائی کے دانے کے برابر بھی نہیں. تو یہ اصل میں ایمان حقیقی, ایمان قلبی, یہ اس کا معاملہ ہے. الایمان قول وعمل. میں نے آپ کو بتایا یہ محدثین کرام کا موقف یہ ہے, اور سید المحدثین امام بخاری, لیکن ہماری تین فقہوں کے اماموں کا بھی یہی مسلک ہے, امام مالک کا بھی, امام شافعی کا بھی, امام احمد بن حنبل کا بھی. ہاں امام ابو حنیفہ کا مسلک ذرا مختلف ہے, لیکن وہ بھی مرجیہ کے اس پر نہیں ہے کہ عمل سے کوئی تعلق نہیں. عمل ایک علیحدہ کیٹیگری ہے, اور وہ میرے نزدیک 100% درست کہہ رہے ہیں. قانونی ایمان کی بنیاد ہے. کسی شخص کا مسلمان سمجھا جانا جو ہے اس کا تعلق جو ہے وہ اس کے اقرار پر ہے, اور تصدیق بھی, اگر لیکن اگرچہ تصدیق کی ہم ویریفیکیشن نہیں کر سکتے, یہ نظری طور پر یہی ہے تصدیق و قول, لیکن عمل اس کا جز نہیں ہے. یہ اصل میں جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ ایک بہت مشکل جو مسئلہ ہے, اور ہمارے ہاں جس پر بڑے مباحث ہیں اور بڑے, اب ظاہر بات ہے آپ کو معلوم ہے یہ دو مسلک ہیں, حنفی مسلک اور اہل حدیث مسلک, دونوں کی اہمیت ہے اپنی جگہ پر. تو ان کے مابین تطبیق پیدا کر, یہ اصل ہوتا ہے معاملہ. ایک یہ کہ ایک آدمی ایک ہی, وہ کسی ایک کنویں کا مینڈک ہے, بس اس سے ادھر ادھر کچھ دیکھنے کو تیاری نہیں ہے. ایک یہ ہے کہ آدمی مطالعہ کرے, سوچے, غور کرے دوسرے مسالک, ان کا موقف کیا ہے, وہ موقف کس بنیاد پر قائم ہے, ان کا استدلال کیا ہے, ان کے دلائل کو بھی سمجھے. کم سے کم علماء کو تو یہ کام کرنا چاہیے, عوام تو نہیں کر سکتے. عوام کو دو وقت کی روٹی جو ہے وہ اسی مصیبت لانے پڑے ہوئے. وہ تو امام شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ جو ہے ان کا جو کہنا ہے کہ جس معاشرے میں تقسیم دولت کا نظام غلط ہوتا ہے, یہ غلط تقسیم دولت کے نتیجے میں دو طبقے پیدا ہو جاتے ہیں, ہیوز اور ہیو ناٹس, آج کی اصطلاح میں کہہ رہا ہوں. ایک طرف ارتقاء سے دولت ہو جائے گا, دولت کے انبار لگ جائے گا, ایک طرف دولت کے انبار ہیں اور ایک طرف فقر ہے, جگیاں ہیں. بارش آئی تو ان کی قیامت, سردی گرمی آئی تو قیامت, یہ دونوں موجود ہیں. اب نتیجہ کیا نکلتا ہے, یہ دو دھاری تلوار ہے. جدھر پیسے کا ارتکاز ہو گیا وہ عیاشی ہوگی, بدماشی ہوگی, اللے تللے ہوں گے, دولت کا اظہار ہوگا, نمود و نمائش ہوگی, تو شیطان کے چیلے اس اعتبار سے بن گئے. اور جہاں فقر اور فاقہ ہے وہ ویسے ہی حیوانوں کی سطح پر آ جائیں گے, لدو اونٹ, بار برداری کے جانور. اب ان سے آپ کیا توقع کر سکتے ہیں کہ وہ اللہ سے لو لگائے. دنیا نے تیری یاد سے بیگانہ کر دیا, تجھ سے بھی دل فریب ہے غم روزگار کی. یہ جو ہے پیٹ بھرنا ہی ممکن, بھرنا کے آدھا بھی ممکن نہیں ہو رہا. اسی لیے حدیث میں آیا کاد الفقر و یکون کفرا, یہ فقر جو ہے یہ انسان کو کفر تک لے جاتا. اس اعتبار سے یہ جو ہے مسلکوں کے مابین جمع کرنا, ان کی تطبیق باہم پیدا کرنا, یہ ایک بہت بڑا کام ہے کرنے کا, جو بہت اہم ہے, تاکہ وہ فرقے واریت جو ہے اور اس کے اندر جو شدت ہے, اس کے اندر پھر اس کے نتیجے میں جو تلخی ہے وہ ختم ہو جائے. اللہ تعالی ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات.